الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العلي العظيم. دعاء الافتتاح. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك وأنت مسدد للصواب بمنك وأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة وأشد المعاقبين في موضع النكال والنقمة وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمة. اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك
فاسمع يا سميع مدحتي وأجب يا رحيم دعوتي وأقل يا غفور عثرتي. فكم يا إلهي من كربة قد فرجتها وهموم قد كشفتها وعثرة قد أقلتها ورحمة قد نشرتها وحلقة بلاء قد فككتها. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر. الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله الفاشي في الخلق أمره وحمده، الظاهر بالكرم مجده، الباسط بالجود يده، الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما، إنه هو العزيز الوهاب. اللهم إني أسألك قليلا من كثير مع حاجة بي إليه عظيمة وغناك عنه قديم، وهو عندي كثير وهو عليك سهل يسير. اللهم إن عفوك عن ذنبي وتجاوزك عن خطيئتي وسفحك عن ظلمي وسترك على قبيح عملي وحلمك عن كثير جرمي عندما كان من خطئي وعمدي أطمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه منك، الذي رزقتني من رحمتك وأريتني من قدرتك وعرفتني من إجابتك، فسرت أدعوك آمنا وأسألك مستأنسا لا خائفا ولا وجلا، مدلا عليك فيما قصدت فيه إليك، فإن أبطأ عني عتبت بجهلي عليك، ولعل الذي أبطأ عني هو خير لي لعلمك بعاقبة الأمور. فلم أر مولا كريما أصبر على عبد لئيم منك علي. يا ربي إنك تدعوني فأولي عنك وتتحبب إلي فأتبغض إليك وتتودد إلي فلا أقبل منك، كأن لي التطول عليك، فلم يمنعك ذلك من الرحمة لي والإحسان إلي والتفضل علي بجودك وكرمك. فارحم عبدك الجاهل وجد عليه بفضل إحسانك، إنك جواد كريم. الحمد لله مالك الملك مجري الفلك مسخر الرياح فالق الإصباح ديان الدين رب العالمين. الحمد لله على حلمه بعد علمه، والحمد لله على عفوه بعد قدرته، والحمد لله على طول أناته في غضبه وهو قادر على ما يريد. الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق فالق الإصباح ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام، الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى. الحمد لله الذي ليس له منازع يعادله ولا شبيه يشاكله ولا ظهير يعاضده
قهر بعزته الأعزاء وتواضع لعظمته العظمى فبلغ بقدرته ما يشاء. الحمد لله الذي يجيبني حين أنادي ويستر علي كل عورة وأنا أعصيه ويعظم النعمة علي فلا أجازي. فكم من موهبة هنيئة قد أعطاني وعظيمة مخوفة قد كفاني وبهجة مونقة قد أراني فأثني عليه حامدا وأذكره مسبحا. الحمد لله الذي لا يهتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد سائله ولا يخيب آمله. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين. والحمد لله قاصم الجبارين مبين الظالمين مدرك الهاربين نكال الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين معتمد المؤمنين. الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وعمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويطعم ولا يطعم ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمينك وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى وأنمى وأطيب وأطهر وأسنى وأكثر ما صليت وباركت وترحمت وتحننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفوتك وأهل الكرامة عليك من خلقك. اللهم وصل على علي أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم. وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة سيدة نساء العالمين وصل على صبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة. اللهم وصل على ولي أمرك القائم المؤمل والعدل المنتظر وحفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم اجعله الداعي إلى كتابك والقائم بدينك، استخلفه في الأرض كما استخلفت الذين من قبله، مكن له دينه الذي ارتضيته له، أبدله من بعد خوفه أمنا، يعبدك لا يشرك بك شيئا. اللهم أعزه وأعزز به، وانصره وانتصر به، وانصره نصرا عزيزا، وافتح له فتحا يسيرا، واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم أظهر به دينك وسنة نبيك، حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة أحد من الخلق. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا، وما قصرنا عنه فبلغنا. اللهم المن به شعثنا، واشعب به صدعنا، وارتق به فتقنا، وكثر به قلتنا، وأعزز به ذلتنا، واغن به عائلنا، واقض به عن مغرمنا، واجبر به فقرنا، وسد به خلتنا، ويسر به عسرنا، وبيض به وجوهنا، وفك به يسرنا، وأنجح به طلبتنا، وأنجز به مواعيدنا، واستجب به دعوتنا، وأعطنا به سؤلنا، وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا، وأعطنا به فوق رغبتنا، يا خير المسؤولين وأوسع المعطين. اشفي به صدورنا، وأذهب به غيظ قلوبنا، واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وانصرنا به على عدوك وعدونا، إله الحق، آمين. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله، وغيبة ولينا، وكثرة عدونا، وقلة عددنا، وشدة الفتن بنا، وتظاهر الزمان علينا. فصل على محمد وآله، وأعنا على ذلك بفتح منك تعجله، وبضر تكشفه، ونصر تعزه، وسلطان حق تظهره، ورحمة منك تجللنا، وعافية منك تلبسناها، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. ایک سورہ فاتحہ گزارش ہے برائے سال ثواب حاجرہ بیگم بنت سید آغا حسن زیدی. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. محمد و آل محمد. دیکھ کر زہرا کی میت
مرتضى روئے بہت دیکھ کر زہرا کی میت مرتضى روئے بہت اس قیامت پر سبھی اقدا کشا روئے بہت اور دیکھ کر پہلو شکستہ بی بی کو روئے علی زخم کاری سہ گئی کیسے نبی کی لاڈلی دیکھ زہرا کو صدا شیر خدا روئے بہت اور ماتم خاتون جنت ہے بپا افلاک پر شبرو شبیر بیٹھے رو رہے ہیں خاک پر ماں کے غم میں جان محبوب بے خدا روئے بہت اور کھل گیا بندے کفن لپ تالیا شبیر کو جب صدا شبیر نے دی مادرِ دلگیر کو میتِ مادر پہ شاہِ کربلا روئے بہت اور اللہ جانے کس طرح سر ور ہوئے ماں سے جدا پیٹ کر سر عرش پہ رونے لگے سب انبیاء آسمان لرزا ملائک جا بجا روئے بہت اور شہزادی جا رہی ہے سب کو روتا چھوڑ کر زینب و کلثوم کو گھر میں اکیلا چھوڑ کر دیکھ کر اجڑا ہوا گھر مصطفیٰ روئے بہت
دیکھ کر زہرا کی میت مرتضی روئے بہت. صلوات پڑے گا محمد و آل محمد. گزارش کریں گے قبلہ جناب شہباز رضوی صاحب سے کہ فروغ سے ممبر تمام مومنین مومنات سے گزارش ہے کہ حاجرہ بیگم بنت سید آغا حسن زیدی کی روح کے لیے ایک سورہ فاتحہ، تین دفعہ سورۃ الاخلاص اور ایک دفعہ سورۃ القدر کی تلاوت فرما دیں. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على ما أنعم وله الشكر على ما ألهم والثناء بما قدم من عموم نعم ابتداها وسبوغي لن نصداها وتمام منن نولاها ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خير المبشرين والمنذرين شفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا وحبيب قلوبنا سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد محمد وعلى وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين صلوات الله عليهم أجمعين الذين أذب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، قال الله عز وجل في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم قل أرأيتم من أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. صلوات. مومنین، آج ظاہر ہے کہ ایک خاص مقصد کے لیے بھی جمع ہوئے ہیں. ویسے تو ایک موضوع چل رہا ہے پہلی رمضان سے ہی، امام زمان با زبان قرآن. اور بس روزانہ جو آیتیں ہیں، 225 آیتیں جمع کی تھیں، لیکن ظاہر ہے کہ 30 دن میں کتنی آیتیں پیش ہوں گی، تو بس سلسلہ جاری ہے آہستہ آہستہ. تو تھوڑا سا اس پہ بھی ٹچ کرتے ہوئے، اور ظاہر ہے کہ جس مقصد کے لیے اکثریت مومنین کی اس وقت جمع ہے، ظاہر ہے کہ وہ بھی ایک اہم موضوع ہے، اور عیسیٰ علیہ ثواب کی مجلس ہے. اور یہ وہ موقع ہوتے ہیں جن پہ ہم خاص جو ہے عنوان پر توجہ دیتے ہیں، جو عام طور پہ توجہ نہیں دی جاتی شاید. ابھی گزشتہ دنوں میں ہی ایک چیز تھی
جو بیان ہونی چاہیے تھی عام طور پہ لوگ جانتے بھی ہیں اس واقعے کو لیکن وہ بات ہو رہی تھی کہ حضرت نوح کی جو کشتی تھی دیکھیے ہمارے امام کے لیے کہا کہ ان کی غیبت کی جو طول ہے وہ حضرت نوح کی کشتی کے مانند ہے اس سے مشابہت ہے یعنی کہ حضرت نوح کی کشتی کے ذریعے سے جو ہے نا امام کو سمجھایا اور جب سمجھایا تو غیبت کو سمجھایا اور اس طرح سے سمجھایا کہا مولا کیا ہے اچھا یہ بات کمال الدین شیخ صدوق سے بیان ہو رہی تھی دوسری جلد سے کہ امام جعفر ابن محمد الصادق الصلاۃ والسلام علیہ محمد نے کہا تھا کہ جب نو کے ماننے والے آئے فالوورز آئے اور تقریباً ہزار کی تعداد تھی ان کی تو اس وقت ان سے کہا گیا کہ تم کیا چاہتے ہو کہا اپنے اللہ سے اپنے رب سے دعا کیجئے ہمیں نجات چاہیے ہم پہ ظلم ہو رہا ہے ہم پس رہے ہیں کیوں پس رہے ہیں اپنے ایمان کی وجہ سے اسی طرح سے آج کے دور میں بھی شاید کوئی پس رہا ہو اپنے ایمان کی وجہ سے کیونکہ کل ہی یہ حدیث بیان ہوئی تھی کہ اگر کوئی اس دور میں امام نے کہا اس دور میں غیبت کے دور میں اگر کوئی واقعی اپنے دین کو تھامے ہوئے تو ایسے ہی ہے جیسے کانٹوں والی جھاڑی کو تھام لیا ہو تو اگر ہمیں لگ رہا ہے کہ ہمارا دین ایک ریشمی رومال ہے ہمارے ہاتھ میں اس کا مطلب یہ ہے ہم نے دین حق نہیں تھاما ہوا کچھ اور تھاما ہوا ہے ہم نے وہ دین نہیں تھاما ہوا جس کا امام نے تذکرہ کیا کہ امام نے کہا کہ اس دور میں اتنا مشکل ہوگا تو معلوم ہو گیا کہ کون سی چیزیں زد پر ہیں ان کو تھامنا سب سے مشکل ہے ولایت امیر المومنین اور عزائے شبیر یہ زد پر ہیں جو بھی ان کو تھامے گا اس کو مشکلات کا سامنا ہوگا ان کو چھوڑ دیں گے آپ کے لیے آسانی ہے آسانی ہے پھر نہ کانٹے ہوں گے نہ کچھ ہوگا پھول ہی پھول آپ کے لیے بچھتے چلے جائیں گے تو اس دور میں جب کہا کہ اسی طرح سے اس وقت حضرت نوح کے ماننے والے بھی مشکل میں تھے جب انہوں نے کہا کہ ہمیں مشکل ہے آپ نجات دیجئے کہا کہ اللہ نے مجھے کہا ہے کہ سفینہ بناؤ یہ سفینہ نجات بن جائے گا کہا کہ جب یہ سفینہ نجات بنے گا تو کہا کہ بنائیے پھر کہا ایسے نہیں بنا سکتے اللہ نے کچھ بیج دیے ہیں ان کو بو دو پہلے اس کے بعد جو شجر نکلیں گے اس سے ہم لکڑی کاٹ کے پھر بنائیں گے کہا ٹھیک ہے اچھا ان کو اندازہ ہو گیا کہ اب اتنے سال بعد بات تو لمبی تھی آسان نہیں تھا صبر کرنا لیکن پھر بھی 30 سال تھا مدت معلوم ہو گئی سکون ہو گیا کہا کہ جتنے لوگ پہلی دفعہ آئے تھے اتنے ہی لوگ 30 سال کے بعد آ گئے کہا نوح یہ اب شجر بڑا ہو گیا ہے اب اس کی لکڑی کاٹ کے ہمارے لیے کشتی بنا دیجئے کہا نہیں اللہ کا حکم آیا ہے کہ اس میں سے جو پھل ہے اس کا بیج نکال کے پھر بو اس میں سے جو شجر نکلے اب چہرے بگڑنا شروع ہو گئے اب جو ہے نا کونیاں ماری کسی نے کچھ کہا کسی نے کچھ کہا کہا ہٹنا شروع ہو گئے کہا جو ہزار تھے وہ کم ہوتے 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 500 پہ آ گئے اب جو اگلی بار جو شجر بڑا ہوا کہا 500 تھے اب جو 500 تھے وہ آ گئے انہوں نے کہا اے نوح اب کشتی بنائیے نجات کا وقت آ گیا ہے کتنے سالوں سے پس رہے ہم بچے جو ہیں جوان ہو گئے جوان بوڑھے ہو گئے بوڑھوں کے ہم نے دفنا دیا ہے جنریشن نکل گئی ہیں کہا ابھی اللہ نے حکم دیا ہے کہ ابھی بھی نہیں اس میں سے جو پھل نکلے اس کے بیج کو بو وہ جو شجر نکلے پھر بنانا کہا کہ اب پھر سے اور غصہ آیا تل ملانے لگے اور کم ہو گئے کہا تیسری چوتھی پانچویں چھٹی اس روایت میں کمال الدین کی 7 generations آف ٹریز تفسیر قمی میں 7 generations آف ٹریز کہا اس کے بعد کتنے بچے تھے 1 dozen ہزار سے وہ ایک 1 dozen پہ آ گئے تھے بس کہا کہ یہ غیبت کا دور بھی ایسا ہی ہے کہا کہ اگر اللہ نے حضرت نوح سے کہا پھر حضرت نوح سے کہا اللہ نے اے نوح اگر میں یہ نہ کرتا تو یہ جتنے بھی تم سے جدا ہو گئے نا یہ نواصب ہیں یہ ناصبین ہیں یہ منافقین ہیں یہ تمہاری کشتی پہ سوار ہو جاتے اور پھر جہاں بھی تم بعد میں جاتے تمہارے پاس خالص مومن نہ ہوتے یہ پھر سے فساد کرتے فتنہ کرتے اور جنگ کرتے اور مومنین کو یہ خون ریزی کر کے مارتے اللہ اکبر یعنی کہ کیا کہا جا رہا ہے آپ سے یہ کہا جا رہا ہے کہ غیبت کی ضرورت اتنی طولانی نہیں تھی لیکن تھی
اور ضرورت اس لیے تھی کہ ہر صدی میں جو ہیں یہ آشکار ہوتے جا رہے کہ آپ میں نواصب کون سے بیٹھے ہوئے ہیں. Who are the hypocrites among you? Who are the false followers among you? کہ جب امام آئے تو ان کے پاس خالص ہی پہنچیں گے. Only the pure ones. کہا ان کو فلٹر کیا جا رہا ہے, سیو کیا جا رہا ہے, چھانا جا رہا ہے جب تک کہ اصلی والے نہ پہنچ جائیں. تو یہ تو اس دور میں چل رہا ہے. اچھا, جب انتظار ہو رہا تھا ایک وہ تھے جنہوں نے کہا کیا 30 سال انتظار کرنا پڑے گا, پھر واپس چلے گئے اپنی دنیا میں گم ہو گئے, 30 سال کے بعد پھر واپس آ گئے. اگر ہمیں امام کی ظہور کی ڈیٹ پتہ ہوتی شاید کوئی ایسا کر بیٹھتا, کوئی ایسا کر بیٹھتا کہ جناب ابھی تو ٹائم ہے نا, 2025 میں ہے, 30 میں ہے, 35 میں, جب تک عیاشی کریں گے. جیسے ہوتا ہے نا کہ ریٹائرمنٹ کے بعد جا کے حج کر لیں گے, اس کے بعد داڑھی بھی رکھ لیں گے, اس کے بعد یہ بھی ہو جائے گا, وہ بھی ہو جائے گا, ساری جو باتیں ہوتی ہیں. میں کسی شریعت کی چیز کو پروموٹ ڈیموٹ نہیں کر رہا, میں وہ باتیں کر رہا ہوں جو عام طور پہ ہوتی ہیں. اب کہا کہ اللہ اکبر, اب کہا کہ ایک ایسی بھی انتظار کرنے والی تھیں, کہا کہ جب نوح نے کشتی بنانا شروع کیا, اچھا یہ کب سے انتظار کر رہی ہوں گی, اب جو ہیں ضعیفہ ہو چکی ہیں. کہا کہ آ کے بیٹھ جاتی تھی, کہا روزانہ صبح کو نوح کشتی بنانا شروع کرتے تھے, یہ آ کے بیٹھ جاتی تھی اپنا پورا جو ہے نا وہ ٹفن لے کے, یہ ٹفن باکس لے کے, جیسے ہمارے ہوتا تھا نا وہاں پہ 3 لیئر والا ٹین کا ٹفن باکس. شاید روزہ زیادہ لگ رہا ہے, کھانے کی چیزیں یاد آ رہی ہیں, لیکن وہ جناب وہ لے کے بیٹھ گئی. اب وہ لے کے بیٹھی ہوئی ہیں اور بیٹھی ہوئی ہیں اور انتظار کر رہی ہیں. انتظار کیا ہے؟ بس دیکھ رہی ہیں. اچھا, انتظار ہے بھی نظر سے, یعنی کہ جو روٹ ہے انتظار کا نون و را, یہ نظر آ ہے. انتظار ہے ہی دیکھنے سے, دیکھنے کے بغیر انتظار نہیں ہوتا. جب تک دیکھو گے نہیں انتظار کے معنی پہ ہی پورا نہیں اترتے. اس لیے تو شاعر کہتے اللہم صلی علی محمد و آل محمد, اس لیے کہتے ہیں آنکھیں پتھرا گئیں مولا آپ کی راہ تکتے تکتے. تو یہی تو ہے حق ادا کرنا, اور یہ بی بی حق ادا کر رہی تھی, جا کے بیٹھ جاتی تھی. اچھا پتا ہے ابھی تو کشتی بننا شروع ہوئی ہے, یعنی کہ یہ بھی تو کر سکتی تھی کسی کو بھیج دیں, کبھی بعد میں, کبھی ہفتے میں ایک دفعہ آ کے چیک کر لیں, مہینے میں ایک دفعہ آ کے چیک کر لیں. نہیں, روزانہ فجر سے لے کے مغرب تک, فجر سے لے کے مغرب تک بس بیٹھی رہتی تھی, دیکھتی رہتی تھی, کچھ پوچھتی نہیں تھی. ایک بھی دفعہ یہ نہیں پوچھا کشتی کب بن جائے گی, ذرا جلدی کیجیے. یہ بھی نہیں کرتی تھی کوئی مشورہ دے رہی ہوں. ہم جیسا ہوتا تو کوئی مشورہ بھی تو ہم دینا شروع کر دیتے نا فوراً, ارے نہیں اس کو ذرا ایسا کر لیجئے, اس کو ذرا ویسے کر لیجئے تو جلدی ہو جائے گا, یہ والی لکڑی نہیں وہ والی. بس خاموش اطاعت اور انتظار. کہا ایک دن, دو دن, تین دن, کہا مہینہ تو دیکھا نوح نے. جب ایک مہینہ گزر گیا تو کہا کہ آپ کیوں تکلیف کرتی ہیں, آپ جا کے اپنے گھر میں انتظار کر لیجئے, میں آپ کو بلا لوں گا, بالکل پریشان نہ ہو. کہا ٹھیک ہے, نبی کا حکم تھا, بالکل اطاعت کی منزل. نبی نے کہہ دیا تو اپنا یہ بھی چھوڑ دیا. عبادت تھی ان کی, عظیم عبادت تھی. یہ وہ عبادت ہے مطلب صف میں عابدین ہیں. اللہ کہتا ہے ان معکم من المنتظرین, میں بھی تمہارے ساتھ منتظرین میں شامل ہو رہا ہوں. یہ کون سی عبادت ہے؟ اللہ عبادت نہیں کرتا, لیکن یہ عجیب صف ہے کہ اس میں اللہ کہہ رہے ہیں میں بھی شامل ہوں تمہارے ساتھ. کہا ٹھیک ہے نو, میں بیٹھ جاؤں گی اندر. گھر میں بیٹھ گئی. اللہ نے مصلحت کے تحت تفسیر قم میں امام سے روایت کی کہ اللہ نے مصلحت کے تحت نوح کو بھلوا دیا. ہی فرگاٹ, فرگاٹ یعنی کہ اللہ کی مرضی سے, ورنہ نبی بھول نہیں سکتا. لیکن اللہ بھی کچھ بتانا چاہ رہا ہے آنے والے نسلوں کو, تو نبی کو بھلوا دیا. اب نبی بھول گئے, اب کیا ہوا کہ کشتی بن گئی, طوفان آ گیا, سیلاب ہو گیا, نوح نکل گئے اپنی قوم کو لے کے, جانور کو لے کے, سب کو لے کے. اچھا کنارے بھی ہو گئے, سب ہو گیا, پہنچ گئے زمین پر. اچانک جو ہے نا جب سب کو اتارا کشتی سے تو نوح کو یاد آیا کہ وہ بی بی تھی جن سے میں نے کہا تھا پوری دنیا غرق ہو چکی, کچھ نہیں بچا دنیا میں سوائے پانی کے. اب پانی واپس نیچے آیا ہے, پہاڑ تک تو پہنچ گئے تھے, پہاڑ تک پہنچا ہے پانی. نو کا بیٹا بھی نہیں بچا جو پہاڑ کی چٹان پہ چڑھ گیا تھا. نو پیک واز لیفٹ وداؤٹ واٹر.
کہا کہ جب پانی اترا نوح پریشانی کے عالم میں حضرت نوح دوڑے دوڑے گئے اس گھر تک. اچھا جب جا کے دیکھا تو یہی سوچ رہے ہوں گے اب کیا گھر بچا ہوگا کیا ہوگا, لیکن دیکھا سب کچھ برباد ہو چکا ہے, پوری جتنی کنسٹرکشن تھی کچھ نہیں بچا اس کریے میں, نہ اس گاؤں میں, نہ آس پاس کے شہر میں, ایک گھر جو ہے بالکل سالم ہے, ہر اینٹ اپنی جگہ پہ موجود ہے. حضرت نوح فوراً پہنچے, دک الباب کیا, جیسے ہی دک الباب کیا اسی بی بی نے کھولا, وہی ٹفن ہاتھ میں تھا. کہا کیا ہوا حضرت نوح, چلے کیا, میں تیار ہوں. کہنے لگے بی بی آپ کو پتہ نہیں چلا. کہا کیا نہیں پتہ چلا. کہا طوفان آپ کو محسوس نہیں ہوا. کہا نہیں مجھے تو کوئی طوفان محسوس نہیں ہوا. کہا کہ پوری دنیا غرق ہو گئی, آپ کا گھر سے ہی سالم رہ گیا. اللہ اکبر. اب دیکھیے یہ انتظار کا معجزہ ہے, یہ انتظار کا معجزہ ہے. اللہ بتا رہا ہے کہ انتظار کتنا حسین ہوتا ہے, یعنی کہ اگر انتظار پیور ہو آپ کا تو آپ کو یہ دنیا کچھ نہیں کہہ سکتی, آپ بالکل پروٹیکٹڈ ہیں. یعنی کہ آپ کے امام کی عظمت کیا بیان کروں کہ جس امام کے انتظار میں ہی اتنی حفاظت ہو, جس امام کے انتظار میں اتنی حفاظت ہو تو اس امام کے قرب میں کتنی حفاظت ہوگی یار. یعنی کون ہستی ہیں یہ, اللہ اکبر, عجیب بات ہے. کہا قل ارائیتم ان اصبح ماؤکم غورا. امام موسیٰ ابن جعفر الصلاۃ والسلام, کہا کہ مولا یہ کس چیز کے بارے میں یہ آیت جو سورہ ملک کی آخری آیت کہہ رہی ہے, قل ارائیتم ان اصبح ماؤکم غورا, کہہ دو ان سے اگر تمہارے سامنے سے پانی غائب ہو جائے تو کون تمہیں بہتا ہوا پانی دے گا, کہاں سے تم پانی پاؤ گے. کہا مولا یہ کس ڈراؤٹ کی بات ہو رہی ہے, کسی فیمن کی بات ہو رہی ہے. امام نے کہا نہیں یہ بات ہو رہی ہے ہمارے قائم کی, کہ جب اللہ کہہ رہا ہے جب میں اپنے قائم کو چھپا لوں گا, پانی سے تشبیہ دی ہے, یعنی کہ مرکز حیات سے تشبیہ دی ہے آپ کے امام کو. آپ کی ظاہری حیات جو ہے اس پانی سے ہے, آپ کی باطنی حیات الماس سے ہے, الماس سے, یعنی کہ امام سے آپ کا باطن ہے, آپ کا نفس, روح, آپ کا قلب, آپ کی ایمان, معرفت, علم, حلم, یہ سب امام کی وجہ سے ہے. آپ کا ظاہر جو ہے یہ علماء کی وجہ سے ہے. آپ کا جو ظاہر ہے اس کے جو میڈیم آف کریشن ہے وہ آپ کے پیرنٹس ہیں, اور جو باطن ہے اس کا جو میڈیم آف کریشن ہے وہ یہ 14 معصومین ہیں, جہاں سے نور خلق ہوا, جہاں سے روح خلق ہوئی, جہاں سے نفوس آئے. یعنی کہ اللہ نے ضرورت نہیں تھی اللہ کو والدین دینے کی, ضرورت نہیں تھی. اللہ چاہتا سب کو ایک ہی جنریشن میں خلق کر دیتا. کیا اللہ کے لیے زمین کم تھی؟ 600 ٹریلین کا ایک ارتھ بناتا, اس پہ 600 ٹریلین ایک ہی ساتھ آتے, کتنی جلدی قیامت آ جاتی. یعنی کہ 70 ایئرس کا ٹیسٹ ہوتا آپ کا, 100 سال کی زندگی ہوتی, ہم بھی موجود, آپ بھی موجود, آپ کے پیرنٹس آپ کے برابر ہوتے, آپ کے بچے آپ کے برابر ہوتے, آپ ایک ساتھ حضرت آدم کی طرح اڈلٹہڈ میں آتے, کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا, ٹیسٹ دیتے, ختم, پہنچ جاتے. اس زمانے میں تو ہمیں یہی چاہیے نا شاہ جی, ہمیں تو مائکرو ویو کی چیزیں چاہیے نا, تیز ہونی چاہیے, ڈرائیو تھرو, فاسٹ, کوئک ڈیلیوری, سیم ڈے ڈیلیوری چاہیے ہمیں, ہم تو بس قیامت پہنچ جاتے فوراً. کیا مسئلہ تھا, کتنا آسان تھا ہمارے لیے, کتنی دقت پیدا کی, کتنی جنریشن کے بعد جنریشن کے بعد جنریشن کتنا بوجھ ڈال دیا باپ پر, کہ اب باپ جو ہے اس کو پالے گا اور اس کو جو ہے پروان چڑھائے گا, اس کو قوت عطا کرے گا, اس کی حوصلہ افزائی کرے گا, ہر وقت شجر کا سائے کی طرح کھڑا رہے گا جب تک کہ میرا بیٹا کامیاب نہ ہو جائے, جب تک کہ میری بیٹی کامیاب نہ ہو جائے. ماں دینے کی ضرورت کیا تھی, کتنی تکلیف سے گزرتی ہے ماں اپنے بچے کو لانے کے لیے, اللہ اکبر, اور اتنی ہی تکلیف کے بعد جیسے ہی بچہ سامنے آتا ہے سب کچھ بھول جاتی ہے, فوراً چہرے پہ مسکراہٹ آ جاتی ہے. یعنی کہ یہ کیا معجزہ ہے جو اللہ نے بنایا. یعنی کہ اللہ نے اپنی رحمت کے لیے نبی کو بنایا,
کہ نبی کو دیکھ لینا میں ارسلناک الا رحمتن للعالمین. لیکن اگر تم اس دور میں نہ ہو جب میرے نبی ہو تو اپنی ماں کو دیکھ لینا. اپنی ماں کو دیکھ لوگے تو تمہیں معلوم ہو جائے گا اللہ کی رحمت کسے کہتے ہیں. کیونکہ ماں کی رحمت ایسی ہے کہ ماں کبھی اپنی اولاد سے انتقام نہیں لیتی, فطرت میں ہی نہیں رکھا. بچہ جتنی اذیت پہنچائے اپنی ماں کو, ماں کبھی بد دعا نہیں دیتی ہے, اپنی اولاد کو کبھی بد دعا نہیں دیتی ہے. باپ کو جتنی اذیت پہنچائیں کبھی بھی باپ اپنے بچے کے لیے برا نہیں چاہتا, جتنی بھی اذیت ہمیشہ بہتر ہی چاہے گا. پھر بھی وہی کرے گا جو بہتر ہو اس کے لیے. کیوں؟ کیونکہ اللہ خود آ کے محبت نہیں کرے گا آپ سے, لیکن اسی محبت کو والدین میں ڈال دے گا اور کہہ دے گا کہ دیکھ لو, تمہیں دیکھنا ہو کتنی محبت کرتا ہوں میں تم سے, اپنے والدین کو دیکھ لو, یہ دیکھ لو کہ انہوں نے کس طرح سے محبت کی ہے تمہیں. اس کو پھر 70 گنا سے, 70 گنا نہیں انفینٹی سے ملٹیپلائی کرنا. اگر اتنی میتھ کی قوت ہے تمہارے پاس تب پتہ چل جائے گا اللہ کتنی محبت کرتا ہے اور کس طرح سے حق ادا ہوگا. یعنی کہ ماں کہا ایک شخص نے, مولا میں نے ماں کو 25 سال میں نے ان کو بستر سے اٹھا کے, یعنی کہ کھانا کھلانا, صفائی دھونا, کپڑے بدلنا, 25 سال میں نے خدمت کی ہے, مولا کیا میں نے حق ادا کر دیا؟ کہا ابھی تم نے اس ایک رات کا حق ادا نہیں کیا. کہا کہ ایک رات تھی جب تم چھوٹے سے تھے اور امام نے کہا کہ تمہاری ماں جہاں لیٹی ہوئی تھی تم نے اپنی سائڈ پہ جو ہے نا اس کو گندا کر دیا تھا, نجس کر دیا تھا. کہا جب تم نے نجس کر دیا تھا ماں کے پاس دوسری چادر نہیں تھی کہ بدل دے, ماں نے خود لیٹی تمہارے پیشاب پر خود لیٹی اور وہ وہاں لیٹی اور تمہیں وہاں لٹایا صاف جگہ پر. تم نے اس ایک رات کا حق ادا نہیں کیا کیونکہ اب تم جو بھی کر رہے ہو بدلے میں ہے, یہ بدلے میں ہے. تمہاری ماں نے جو بھی کیا کسی بدلے کی وجہ سے نہیں کیا تھا, تم نے کوئی احسان نہیں کیا تھا اپنی ماں پر جو وہ تمہیں اس طرح سے پال رہی تھی. کون؟ اللہ اکبر. شاہ جی بڑا افسوس ہوتا ہے, عجیب دور ہے شاہ جی. جن کے پاس والدین ہیں ابھی موجود, خدا را ان کی قدر کیجئے. خدا را بڑی نعمت ہے یہ, بڑی نعمت ہے یہ, ان کی قدر کیجئے. آپ اپنی ماں پہ جو بھی کریں گے وہ بد دعا نہیں دیں گی آپ کو, باپ کے ساتھ جو بھی کریں گے بد دعا نہیں دیں گے آپ کو, وہ پھر بھی آپ کے حق میں دعا کریں گے. لیکن امام تو دیکھ رہے ہیں, امام تو دیکھ رہے ہیں. نہ جانے کیسے کیسے آج ایک ماں کے جانے کو رو رہے ہیں نا, ماں کے جانے کو. ماں کا جانا ایسا ہوتا ہے کہ زندگی سے روشنی چلی گئی, کہ زندگی سے ساری خوشیاں چلی گئیں. لیکن میں نہیں جانتا, بہت سی مائیں گئی ہوں گی دنیا سے, لیکن کوئی ماں ایسی نہیں گئی ہے جیسے ان دو شہزادوں کی ماں گئی ہے. کوئی ماں ایسی نہیں گئی ہے. ہاں کسی نہ کسی نے دیکھا ہوگا, یعنی کہ ہمیں تو یہ دیکھ کے برداشت نہیں ہوتا کہ اگر ماں ہسپتال میں ہو اور ماں کے کینیولا لگا ہوا ہو, جب وہ نکالتے ہیں نا اور جب میت دیکھتے ہیں, جب سوراخ دیکھتے ہیں نا, وہ چھوٹا سا سوراخ, برداشت نہیں ہوتا ہے. مجھے نہیں پتا کہ شہزادہ حسنین نے کس طرح سے اس رات کو گزارا ہوگا کہ جب مسلمان تعزیت کرنے کے بجائے, دکھ درد بانٹنے کے بجائے, کوئی تحفہ لانے کے بجائے آگ لے کے آ گئے تھے گھر پہ, سید آ کے آگ لے کے آ گئے تھے گھر پہ. کیونکہ امام حسن نے برسوں بعد بھی کہا تھا کہ میں وہ رات کبھی نہیں بھول سکتا. اکثر بیٹھ کے رونے لگ جاتے تھے, کہتے تھے مولا حسن آپ رو کیوں رہے ہیں؟ کہتے میں وہ رات بھول نہیں سکتا, اپنی ماں کی چیخ نہیں بھول سکتا. اور چیخ کیا تھی؟ کہا کہ جب آگ لگ گئی دروازے پہ, اور آگ جب لگی ہے نا تو اس وقت بی بی نے کہا تھا کہ کسی کو میں اجازت نہیں دوں گی کہ اندر, کسی کو اجازت نہیں ہے. ان ملعونوں نے ذرا بھی نہ سنی اور کہا کہ ہم دروازے کو آگ لگا دیں گے, اور واقعاً لگا دی اس دروازے کو آگ. کس دروازے کو آگ؟ اس دروازے کو آگ جس پہ جبرائیل آ کے صبح شام سلام کرتے تھے, جس پہ رسول جب بھی گزرتے تھے تو سلام کرتے تھے,
شاید اس لیے زور سے آواز بلند سے رسول سلام کرتے تھے کہ دیکھ لو اے مسلمانوں یہ وہ گھر ہے جہاں نبوت آگے رک جاتی ہے، اے مسلمان تم اس سے آگے مت بڑھنا، میری بیٹی اجازت نہ دے تو اس سے آگے مت بڑھنا۔ کہا کہ جب انہوں نے اجازت نہیں دی پھر بھی آگ لگا دی، جب آگ لگ گئی تو اس کے بعد کیا ہوا کہ یہ دھکا تو دے رہے تھے اب ہاتھ سے دھکا نہیں دے سکتے تھے، پہلے انہوں نے ہاتھ سے دھکا دیا ہے لیکن وہاں سے بنت نبی نے اپنے ہاتھوں سے روکا ہوا تھا، اور جب آگ لگائی ہے نا تو اس کے بعد جب ہاتھ گرم ہونا شروع ہوا تو کہا کہ زور تھوڑا کم ہوا، اس کے بعد انہوں نے اپنے ہاتھ سے دھکا نہیں دیا ہے، انہوں نے اس کے بعد اپنے پیروں سے، ملعونوں نے اپنے پیروں سے لاتے مارنا شروع کیا ہے اس دروازے کو۔ اللہ اکبر۔ عزاداروں مجھے بتائیے، آپ کی ماں ایک طرف کھڑی ہو آپ سے یہ بھی برداشت نہیں ہوگا کوئی زور سے کھٹکھٹا دے اس دروازے کو، یہ بھی برداشت نہیں ہوگا، نہ کہ آگ لگا کے لاتے مارے، اور کہا کہ لاتے ماری اتنی ماری کہ جب وہ دروازہ کھلا ہے تو اتنے زور سے کھلا ہے کہ کہا کہ در اور دیوار کے بیچ میں سیدہ آ گئی تھی، لیکن صرف یہ نہیں تھا عزاداروں، کہا کہ ایک میخ نکلی ہوئی تھی، اس میخ سے دروازے کو روکا جایا کرتا تھا۔ کہا کہ اس وقت بی بی جب زخمی ہوئی ہیں تو بس اتنا کہا ہے، یا فزتو الیہ الیہ قد قتل المحسن، اور جب یہ کہا ہے تو اس کے بعد دیکھا کہ بی بی فضا آ گیا۔ بی بی فضا کو کیوں بلایا؟ عزادارو امیر المومنین کے گلے میں رسن بن چکی تھی، ان کے گلے میں رسی بن چکی تھی، ان کو گھسیٹ کے لے کے جا رہے تھے۔ اللہ اکبر۔ کہا جب گھسیٹ کے لے کے جائے تھے، بی بی فضا آئیں، اپنی شہزادی کو سنبھالا ہے بی بی فضا نے، کہا کہ جب آفاقہ ہوا، جب غش سے آفاقہ ہوا تو بی بی نے جب دیکھا تو کہا کہ علی کہاں ہے، علی کہاں ہے؟ اللہ اکبر۔ یہ آپ کو آیت اللہ قزوینی کی کتاب میں آپ کو یہ پورا واقعہ مل جائے گا، اور ایک اور انگلش میں بھی کتاب ہے سیدۃ نساء العالمین کے اوپر شیخ حسینی نے لکھی ہے، اس میں بھی آپ کو یہ واقعہ مل جائے گا کہ کہا کہ جس وقت بی بی باہر آئی ہیں تو اس وقت امیر المومنین کو گھسیٹ کے لے کے جا رہے تھے، اس وقت بی بی نے اس کی پرواہ نہ کی، محسن شہید ہو گئے، اس وقت بی بی نے جا کے اس رسی کو تھام لیا جس رسی سے علی کو گھسیٹ کے لے کے جا رہے تھے، اس وقت کہا کہ ایک ملعون نے ایک اور سے کہا، کس سے کہا؟ یہ جو ملعون جو مشہور ہے سیف اللہ، اسلام کا سیف اللہ، اس سے کہا کہ تم کیا دیکھ رہے ہو خالد، ان کو ہٹاؤ یہاں سے۔ اس وقت اس ملعون نے، عزاداروں کیسے بیان کروں، اس وقت اس ملعون نے تلوار اٹھائی، شاید اتنا احسان کر دیا تھا تلوار کو نیام سے نہیں نکالا تھا، لیکن نیام سمیت اس تلوار سے بی بی کے ہاتھ پہ جو وار کیا ہے، کہا کہ اس کے بعد بی بی کا ہاتھ اٹھا نہیں تھا، کہا بی بی پھر غش کھا گئی، امیر المومنین کو لے گئے، اس کے بعد پھر جب آفاق ہوا پھر بی بی فضا سے پوچھا، ہاں فضا سے پوچھو یہ رات کیسے گزری ہے، کہ کہا پھر بی بی کے سر کو زانو پہ رکھا، جب بی بی کو آفاق ہوا کہا فضا کہاں گئے، علی کو کہاں لے گئے؟ کہا علی کو دربار میں لے گئے ہیں۔ اس وقت بی بی نے دست دعا کے لیے ہاتھ بلند کیے ہیں، تاریخ میں لکھا ہے کہ مسجد کی دیواریں اٹھنا شروع ہو گئی تھی، کہ جس وقت امیر المومنین نے دیکھا کہ ستون لڑکھڑا رہے ہیں، اس وقت کہا سلمان فوراً جاؤ دختر رسول سے جا کے کہہ دو کہ نانا کا دین بچانا ہے تو دست دعا کے لیے ہاتھ بلند نہیں کرنے ہیں، ہاتھ بلند نہ کیجیے گا بد دعا کے لیے۔ کہا کہ اس وقت سلمان بھاگے بھاگے آئے، امیر المومنین کا جو پیغام پہنچایا ہے، تو کہا کہ بی بی نے ہاتھ نیچے کیے ہیں، سر جھکایا ہے، اور بس روتے روتے علی کا انتظار کیا ہے۔ اللہ اکبر۔ یہ کس طرح سے آخری لمحے گزر رہے ہیں، آخری لمحے بڑے مشکل ہوتے ہیں اپنی ماں کو دیکھنا، لیکن شہزادہ حسنین نے دیوار کے سہارے چلتے ہوئے دیکھا ہے بی بی کو، کبھی بیٹھ کے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے بی بی کو، شام سے رات، رات سے صبح، صبح سے شام روتے ہوئے دیکھا ہے اپنی ماں کو، کہ اپنے بابا کو یاد کر کے روتی جاتی تھی، علی کے حق چھننے پہ روتی جاتی تھی، یہاں تک کہ کہہ دیا کہ علی اب اپنی دختر رسول
سے کہہ دیجئے کہ یا تو دن میں روئیں یا رات کو روئیں، اس کے بعد یہ علی سے پوچھو کس دل مغموم سے علی نے بیت الحسن بنایا ہے، وہ پہلا بیت جو بنا ہی گریا کے لیے تھا اور وہ بھی کائنات کی ملکہ کے لیے کہ یہ یہاں پہ گریا کریں گی کہ اب لوگوں سے برداشت نہیں ہوتا ان کا رونا۔ کہا کہ روزانہ امیر المؤمنین لے کے جاتے تھے بعد نماز فجر سیدہ کو، اس بیت الحزن میں بیٹھ کے روتی تھی، اور اس کے بعد حسنین شام کو گھر لے آتے تھے پھر گھر میں روتی تھی، لیکن بی بی نے کہا تھا علی میں رونا بند نہیں کروں گی، اور اے علی کسی کو میرے جنازے پہ مت آنے دینا، شاید کسی کی ماں کا جنازہ دھوم سے اٹھا ہو، شاید کسی نے کہا ہو کہ دیکھو اچھی مومنہ تھی کس دھوم سے جنازہ اٹھا ہے، کتنا سکون ملتا ہے۔ یہ عجیب بی بی ہے کہ وصیت کر کے جاتی ہے کہ میرا جنازہ علی رات کو اٹھائیے گا، اور جتنے لوگوں سے میں ناراض ہوں ان میں سے کسی کو اجازت نہیں ہے میرے جنازے میں آنے کی، کسی کو اجازت مت دیجیے گا۔ اور کہا کہ علی اللہ اکبر، وہ آخری لمحے میں کیسے، امیر المؤمنین، کہا کہ امیر المؤمنین بیٹھے ہیں شہزادی کے ساتھ، بیٹھے ہیں تو امیر المؤمنین روتے جا رہے ہیں، شہزادی بھی روتی جا رہی ہے۔ امیر المؤمنین نے شہزادی سے کہا کہ امیر المؤمنین نے کہا کہ اے سیدہ میں آپ کو روتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا۔ کہا علی میں آپ کے لیے روتی ہوں، میں سوچتی ہوں کہ میرے بعد کیا ہوگا۔ علی میں نے تو یہ بھی سن رکھا ہے کہ ابھی بھی آپ کو کوئی سلام نہیں کرتا ہے جب آپ باہر جاتے ہیں۔ کہا کہ سیدہ اگر بات یہاں تک ہوتی، علی چیخ مار کے روئے اس بات پہ، کتنا غم تھا امیر کو اس بات کا کہ یہ وہی مدینے والے ہیں کہ اب میں ان کو سلام کرتا ہوں تو یہ سلام کا جواب نہیں دیتے ہیں۔ کہا کہ وقت گزرتا گیا، آخری ایک صبح تھی کہ بی بی فضا کہتی ہیں کہ میرا دن تھا صفائی کا، تو میں صفائی کرنے کے لیے تیار ہوئی تو کیا دیکھا کہ میری شہزادی پہلے سے صفائی کر رہی تھی۔ جب میں نے ان کو صفائی کرتے ہوئے دیکھا تو میں نے، مجھ سے رہا نہیں گیا، میں نے کہا آج تو میرا دن ہے شہزادی، مجھے کرنے دیجئے، مجھ سے آپ یہ اس حالت میں آپ سے کام ہوتا ہوا میں نہیں دیکھ سکتی۔ کہا کہ اے فضا آج مجھے کرنے دو، میں آج چاہتی ہوں میں حسنین کا کھانا بھی پکاؤں اور اپنے ہاتھوں سے کھلاؤں۔ کہا کہ پتہ نہیں شاید آج کے بعد موقع نہ ملے۔ اس کے بعد بی بی فضا نے کچھ نہیں کہا، کہا میں پیچھے ہٹ گئی۔ اس کے بعد شہزادی نے دونوں شہزادوں کو تیار کیا، کہا جب تیار کر لیا ان کو کرتے پہنائے، اور اس کے بعد ان کے بالوں میں کنگھی کرتی جاتی ہے، روتی جاتی ہے۔ کہا کہ نہ جانے کیوں کبھی حسن کے لبوں کو چوم کے روتی ہے، کبھی حسین کے گلے کو چوم کے روتی ہے۔ کہا کہ کب پھر اپنی زینب و ام کلثوم کو بلایا، ان کو بھی تیار کیا۔ کہا زینب و ام کلثوم کو ام حبیبہ کے پاس بھیج دیا، اور اپنے شہزادہ حسنین سے کہا تم جاؤ اپنی نانا کی قبر پہ جاؤ، میں چاہتی ہوں جا کے تم ان کو سلام کر لو۔ امیر المؤمنین مسجد میں تشریف فرما تھے کہ اچانک خواب کے عالم میں دونوں شہزادوں نے اپنے نانا کو دیکھا، لیکن حالت کچھ عجیب تھی عزاداروں کہ نہ سر پہ امامہ تھا، کہا بالوں میں خاک تھی۔ اور کہا کہ اپنے شہزادوں سے کہا جلدی جاؤ اپنے ماں کے پاس جاؤ۔ حسنین اٹھے دوڑے دوڑے ماں کے پاس گئے تو کیا دیکھا کہ بی بی فضا سامنے ہے اور کہہ رہی ہے کہ آؤ دسترخوان پہ بیٹھو، پہلے تھوڑا سا کچھ کھا لو۔ کہا کہ فضا، اماں فضا، آپ نے کبھی دیکھا ہم نے اپنے ماں کے بغیر کھایا ہو؟ کہا کہ سمجھ میں نہیں آتا آپ یہ کیا بات کر رہی ہے۔ کہا کہ حسین کی آنکھ میں ایک آنسو سجنے والا ہی تھا کہ فضا سے برداشت نہ ہوا، کہا زمین پہ بگر کے کہا کہ اے میرے شہزادوں کیسے کہوں، تمہاری ماں جو ہے اپنے بابا سے جا ملی ہے۔ کہا دونوں شہزادے کھڑے ہوئے، مدینے مسجد کی طرف دوڑے۔ علی نے جب دیکھا کہ دونوں شہزادے سامنے ہیں کچھ کہنے کی ضرورت نہیں تھی۔ کہا علی اتنے تیز کھڑے ہوئے، نہ امامہ سر پہ رہا نہ نالین پیر میں رہے۔ کہا علی دوڑے دوڑے گئے، اپنے بچوں کو سمیٹا، اور کائنات کے امیر نے عجیب غربت کے عالم میں ایک چھوٹے سے حجرے میں ایک زخمی سیدہ کو دیکھ کے سر جھکا کے کہا ان للہ و انا الیہ راجعون فسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین۔
آپ سے گزارش ہے حاجرہ بیگم بنت سید آغا حسن زیدی کی روح کے لیے ایک سورہ فاتحہ۔ اور آج کی افطاری جن مومنین نے جن اہتمام کیا آج کی افطاری کا، ان کو ان کے مرحومین کو بھی شامل کر۔ ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ الله اكبر الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين علي ولي الله أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين علي حجة الله حي على الصلاة حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل الله أكبر الله أكبر لا الرحمن الرحيم